वबरकातुह। डिजिटल मुसाफिर के वीडियोस में आप तमाम को खुश आमदीद। दोस्तों, ये दौर सोशल मीडिया के उरूज का दौर है और इस पर किसी भी चीज़ का वायरल हो जाना या ट्रेंडिंग में आ जाना एक आम सी बात है। लोगों को एक जुनून सा चढ़ जाता है और जिसे देखो वो उसी वायरल ट्रेंड को फॉलो करता हुआ नज़र आता है, जिसे देखो उस पर नाचता और गाता और बेहुदा हरकत करता हुआ नज़र आता है। आज के वीडियो में वायरल ट्रेंडिंग सॉन्ग मोए मोए के बारे में हम लोग बात करेंगे। इंस्टाग्राम, फेसबुक, टिकटॉक और ट्विटर जैसे प्लेटफॉर्म पर लोग अपने वीडियोस की रीच को बढ़ाने के लिए इस तरह के वायरल गाने और मौसीकी का इस्तेमाल कर रहे हैं। फिलहाल ये जो गाना ट्रेंडिंग में है, इसकी हकीकत क्या है और ये कहाँ से आया है, इसके मुतालिक मैं पहले थोड़ी सी वजाहत करूंगा, उसके बाद फिर आगे बात करेंगे। दोस्तों, ये ट्रेंडिंग सॉन्ग सर्बिया से आया है। सर्बिया की फेमस सिंगर है जिसका नाम टेया डोरा है। इसने कुछ महीनों पहले डिजानम नाम का एक एल्बम रिलीज किया था, ये उसका गाना है। टेया डोरा ने फेमस सर्बियन रैपर जिसका नाम सोलोबोडान है, इसके साथ मिल करके इसको लिखा है और तैयार किया है। सबसे पहले ये गाना टिकटॉक के ऊपर ट्रेंडिंग में आया, उस पर वायरल हुआ। उसके बाद इंस्टाग्राम, फेसबुक और इस तरह के तमाम सोशल प्लेटफॉर्म पर ये आग की तरह फैल गया। और ये एक सर्बियन लैंग्वेज का गाना है और उसको मोए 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 करके इतना ये आम हो गया है पूरे हिंदुस्तान में। इसका अंग्रेजी के अंदर तर्जमा होता है, इंग्लिश में इसका तर्जमा होता है माई नाइटमेयर्स। उर्दू और हिंदी में माई नाइटमेयर्स का तर्जमा होता है मेरे डरावने ख्वाब। तहकीक के बाद ये भी पता चला कि ये कोई मस्ती भरा गाना नहीं है, बल्कि ये एक दर्द भरा गाना है। लोग इस पर अचानक से वीडियोस बनाने लगे, मीम्स बनाने लगे, रील्स बनाने लगे। ताज्जुब और हैरत की बात तो ये है कि लोग इसके ऊपर फनी वीडियोस बना रहे हैं, फनी रील्स और फनी मीम्स बना रहे हैं। थोड़ा हमें अपनी जहालत, अपनी अंधी तकलीद और अपनी बेवकूफ़ी और अपनी स्टूपिडिटी का लेवल भी चेक करना चाहिए। आप इस वीडियो में देख सकते हैं, ये जो जनाब है हरा रंग का कुर्ता पहने हुए, आप इनको देखिए। हाँ भाई दुल्हनिया, हमें भी छुआरा अपने हाथ से खिला दो। हमारे हाथ नहीं है क्या? ये इंस्टाग्राम पर जनाब फेमस है और ये फ़नी वीडियोस बनाते हैं और इनके अच्छे खासे फॉलोअर्स भी है और ये फ़नी मीम्स और फ़नी वीडियोस बनाते रहते हैं। खैर, मुझे उस पर कोई कलाम नहीं है, लेकिन इस वीडियो में ये जो हरकत कर रहे हैं, आप इस हरकत को देखिए। ये अपनी आस्तीन और स्लीव को अपने हाथ से अलग करके ये वायरल ट्रेंड सॉन्ग जो चल रहा है इसके ऊपर इस तरह की बेहुदा हरकतें कर रहे हैं। और आप दिल पर हाथ रख करके बताएं, क्या एक मोमिन के लिए इस तरह की बेहुदा हरकत करना ये ज़ेब देता है? ये तो एक एग्जाम्पल है, ऐसे कई लोग आपको मिल जाएंगे सोशल मीडिया पर। और मैं अपनी कौम की बात कर रहा हूँ जो इस तरह की हरकतें कर रहे हैं और इस वायरल गाने के ऊपर अपने हाथ को अलग कर रहे हैं, आस्तीन को अलग कर रहे हैं और इस तरह अपने जिस्म के आज़ा का एक तरह से मजाक उड़ा रहे हैं। दोस्तों, परवरदिगार आलम ने हमें ये जो सही सलामत जिस्म अता फरमाया है, हमारे जिस्म का एक एक उज़्व सही सलामत है, ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। इसके ऊपर शुक्र अदा करना चाहिए। आप उस शख्स से जाकर के पूछिए जिसका हाथ नहीं है, जिसका पाँव नहीं है, बल्कि आप उस शख्स से पूछे जिसकी उंगली कट गई है या किसी के पास उंगली नहीं है, उससे पूछिए कि एक उंगली की कीमत क्या होती है। ये अल्लाह ताला ने जो सही सलामत आज़ा दिए हैं, उसका इस तरह मजाक उड़ाना और वायरल गाने के ऊपर थरकना, नाचना, कूदना, ये दोस्तों बड़े दुख की बात है। चंद व्यूज़ के लिए, चंद फॉलोअर्स हासिल करने के लिए या अपनी ऑडियंस को खुश करने के लिए या उनको हंसाने के लिए इस तरह की बेहुदा हरकत करना ये बिल्कुल नामुनासिब है। बड़े दुख और अफसोस की बात है कि आज के इस सोशल मीडिया के पुरफितन दौर के अंदर हमारे मुसलमान भाई और बहन ट्रेंड के पीछे और इस तरह की वायरल चीज़ों के पीछे इस तरह पागल हुए जा रहे हैं कि सही और गलत की तमीज़ ही ख़त्म होती जा रही है, अच्छाई और बुराई का फ़र्क ही ख़त्म होता चला जा रहा है। हर वायरल चीज़ के पीछे भागना, हर ट्रेंड होने वाली चीज़ को फॉलो करना, ये कोई अक्लमंदी की बात नहीं है, ये कोई कमाल की बात नहीं है। गैरों से क्या शिकवा करें, गैरों की क्या बात करें, उनके पास न तालीम है, उनके पास न वे ऑफ लाइफ है, जबकि हमें अल्लाह तबारक व तआला ने एक मुकम्मल कुरान की शक्ल में दस्तूर हयात दिया है, नबूवत की तालीम है हमारे पास, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल में एक आइडियल और नमूना मौजूद है। आपकी सीरत, आपकी ज़ात आली में हम तमाम मुसलमान मर्दों औरतों के लिए नमूना है, आइडियल है। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें एक कंप्लीट वे ऑफ लाइफ दिया है।
اس کے باوجود بھی مسلمان ہر طرح کی ٹرینڈ ہونے والی چیزوں کے پیچھے بھاگے، بے حیائی اور بے شرمی پھیلانے والوں کو سپورٹ کرے، ایسے لوگوں کو فالو کرے، ایسے لوگوں کے کنٹینٹ کو پروموٹ کرے اور ان چیزوں کے پیچھے اپنا قیمتی وقت برباد کر کے اپنی دنیا بھی خراب کرے، اپنی آخرت بھی خراب کرے، یہ بڑے افسوس اور دکھ کی بات ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ناچ گانے کو حرام کیا ہے اور عورت کی آواز کو اللہ تعالیٰ نے فتنہ قرار دیا ہے، اور ہم ان چیزوں کو پروموٹ کر کے پھیلا کر کے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ناراض کر رہے ہیں۔ حدیث شریف میں ہے کہ جو شخص کسی اچھی سنت کو جاری کرتا ہے، کوئی اچھا کام شروع کرتا ہے اور اس اچھائی کے اوپر اس کو دیکھ کر کے دوسرے لوگ بھی اس پر عمل کرتے ہیں، تو جتنے لوگ اس اچھائی پر عمل کرتے ہیں ان سب کی اچھائی کا، بھلے کام کا ثواب اس شخص کے کھاتے میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ لکھتے ہیں جس نے ایک اچھی سنت کو جاری کیا ہے۔ اور اس کے برعکس اگر کوئی ان چیزوں کو پروموٹ کرتا ہے، بے حیائی کی، ناچ گانے کی چیزوں کو پروموٹ کرتا ہے، اس طرح کے وائرل سانگ اور وائرل ٹرینڈنگ کو سپورٹ کر کے اس کو پھیلاتا ہے اور لوگوں میں جو ہے وہ بے حیائی کی فضا کو عام کرتا ہے، تو جتنے لوگ اس کے اوپر عمل کرتے ہیں اور اس کی وجہ سے غلط راستے پر جاتے ہیں، ان تمام کے گناہوں کا وبال بھی اس کے خاتمے میں جاتا ہے جو اس طرح کی چیزوں کو پھیلاتا ہے۔ دوستو، دشمنوں کی تو یہ سازش ہے اور کوشش ہے کہ مسلمانوں کے دل و دماغ سے حیا کو ختم کر دیا جائے، بے شرمی اور بے حیائی کو ان کے درمیان اتنا پھیلایا جائے کہ برائی کی قباحت ان کے دلوں سے ختم ہو جائے۔ وہ اس طرح کی ٹرینڈنگ چیزوں کو پھیلا کر کے ہمارے دل و دماغ سے برائی کی اور گناہ کی قباحت کو ختم کر دینا چاہتے ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ ہمارے اندر سے حلال اور حرام کی تمیز ختم ہو جائے، جائز اور ناجائز کے درمیان کا فرق ختم ہو جائے۔ یہ ساری ایمان کے چھننے کی کوششیں ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہماری حفاظت فرمائے۔ یہ معاشرے اور سوسائٹی کے لیے اس طرح کی بے حیائی کا عام ہو جانا ایک کینسر کی طرح ہے، اور یہ بہت ہی زیادہ خطرناک جراثیم ہے جو ہمارے ایمان کو ڈیمیج کر رہے ہیں۔ آج کے اس دور میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ پلیٹ فارم عطا فرمایا ہے، تو ہم اس کا صحیح استعمال کیوں نہیں کرتے؟ ہم کیوں اس کے ذریعے سے اچھی چیزوں کو پروموٹ نہیں کرتے؟ ہم کیوں اچھائی کی باتوں کو نہیں پھیلا رہے ہیں؟ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو الحمدللہ اس کا صحیح استعمال کر کے دین کی دعوت اس کے اوپر پھیلا رہے ہیں، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو، اسلامی تعلیم کو اور اسلامی اقدار کو عام کر رہے ہیں۔ تو ہم کیوں ان چیزوں کو پروموٹ نہیں کر رہے؟ ہم کیوں ایسی چیزوں کو ایکسیپٹ کر کے فوراً اس کی طرف لگ جاتے ہیں، اس کے پھیلانے کی طرف لگ جاتے ہیں کہ جس میں صرف بے حیائی ہے اور جس میں صرف اسلام مخالف باتیں ہیں؟ مجھے آپ یہ بتائیے کہ ان ٹرینڈنگ گانوں کے ذریعے سے، اس طرح کی وائرل چیزوں کے ذریعے سے ہمیں سوائے وقت کی بربادی کے اور کیا حاصل ہوتا ہے؟ کچھ بھی نہیں۔ اگر آپ کی سوچ یہ ہے کہ اس طرح کی چیزوں کو استعمال کر کے ہمارے فالوورز بڑھیں گے، ہمارے ویورز بڑھیں گے اور اس کے ذریعے سے کچھ کمائی ہو جائے گی، تو میرے دوستو معاف کیجئے، یہ سوچ غلط ہے۔ اس لیے کہ پیسے کا آ جانا، ان چیزوں کے ذریعے سے چند ویورز کا مل جانا، فالوورز کا مل جانا، یہ کوئی کامیابی نہیں ہے۔ چند پیسوں کے لیے اور اپنی آڈینس کو خوش کرنے کے لیے اس طرح کی بے حیائی کو پروموٹ کرنا اور اس طرح کے ناچ گانے کی فضاؤں کو عام کرنا، یہ دوستوں کوئی عقل مندی کی بات نہیں ہے۔ آپ لوگوں کے سامنے ایسے کنٹینٹ اور ایسے ویڈیوز بھی پیش کر سکتے ہیں جس سے لوگوں کو کم سے کم دنیا کا کچھ فائدہ ہو جائے، کچھ دین کا فائدہ ہو جائے، یہ تو بات کی چیز ہے۔ کچھ ایسی چیزیں بھی آپ لوگوں کو پرووائڈ کر سکتے ہیں کہ جس سے لوگوں کو دنیا کا فائدہ ہو جائے۔ آپ کوئی ایجوکیشن دے سکتے ہیں، لوگوں کو بزنس کیسے گرو ہوتا ہے اس کے ٹپس بتائیے، اچھی زندگی گزارنے کے آئیڈیاز بتائیے، ہیلتھ کو مینٹین رکھنے کے لیے کیا اصول ہیں وہ بتائیے، اچھی صحت مند زندگی کے لیے کن چیزوں کو فالو کرنا چاہیے یہ بتائیے۔ ماں باپ کا احترام، ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک، رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک، آس پاس والوں کے ساتھ، پڑوس والوں کے ساتھ اچھی طرح زندگی گزارنا، اچھا بیہیویئر کرنا، یہ ساری چیزیں آپ اس کے اوپر لوگوں کو بتائیے، یہ بھی تو کر سکتے ہیں۔ ایسے کنٹینٹ اور ایسے ٹرینڈنگ سانگز اور ایسی چیزیں بدلتی رہتی ہے، ابھی یہ چل رہا ہے، اگلے مہینے دوسرا کوئی آ جائے گا، تو کیا ان ٹرینڈنگ کے پیچھے ہم اپنے اوقات کو اسی طرح ضائع کرتے رہیں گے؟ دوستو، یہ ساری چیزیں ایک مومن کے لیے بالکل نامناسب ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من تشبہ بقوم فہو منہم، ابو داؤد شریف کی یہ روایت ہے کہ جو آدمی جس قوم کی نقالی کرتا ہے، جس قوم کے مشابہت اختیار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کا حشر انہی کے ساتھ کریں گے۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ یہ یوروپ سے اور مغرب سے آنے والی چیزیں ہیں، ناچ گانے کی اور بے حیائی کی چیزیں ہیں، اور مسلمان بھی آنکھ بند کر کے اس پر ویڈیوز بنا رہا ہے، ریلز بنا رہا ہے۔ ان چیزوں سے بچنے کی کوشش کرنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو صحیح سمجھ نصیب فرمائے۔ جزاکم اللہ، السلام علیکم۔